الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكونوا مع الصادقين صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء ناظرين محترم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آپ دیکھ رہے ہیں اسلام چینل اردو کی نشریات میں ہوں آپ کا میزبان محمد سرفراز مدنی اور پروگرام حیّ علی الفلاح آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں اس پروگرام کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ اپنی زندگی کو کامیاب بنانے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے اس میں کامیابی کے گر اللہ کی کتاب اور اس کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کے اصحاب کی سیرت آپ کی ازواج کی سیرت کو دیکھ کر جو ہے وہ معلوم کیا جاتا ہے کہ کیسے ہم دنیا اور آخرت کو کامیاب بنا سکتے ہیں یہ آپ کا پروگرام ہے آپ سے لے کے تقریباً ایک گھنٹے تک میرا اور آپ کا ساتھ رہے گا انشاءاللہ العزیز دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں کے اندر اخلاص پیدا فرمائے ہمیں اپنے دین کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اس دین کو دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس دین کی روشنی کو دوسرے لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے سب سے پہلے ہمیں اپنے قلوب کو اس روشنی سے منور کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی زندگی کو اس دین کے مطابق استوار کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے قول سے اور اپنے عمل سے اللہ تبارک و تعالی اس دین کو دوسرے لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے یہ ہماری ذمہ داری ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قیامت تک کوئی نبی آنے والے نہیں ہیں یہ ذمہ داری جو آپ نے پیغام ہم تک پہنچایا ہے اس کو دوسرے لوگوں تک پہنچانا صحیح طریقے سے یہ ہماری اولین ذمہ داریوں میں سے ایک ہے اس لحاظ سے ہم اس پروگرام میں دیکھتے ہیں کہ اس ذمہ داری کو کیسے نبھایا جائے اور لوگوں نے اس کو کیسے نبھایا ہمارے سامنے ایسی روشن مثالیں ہیں درخشاں ستارے ہیں کہ جن کے بارے میں محمد مصطفیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا اصحابی کن نجوم فبئیہم اقتدیتم اہتدیتم میرے ساتھ دینے والے جو ہیں وہ ستاروں کی مانند ہیں جس ستارے کے پیچھے چلو گے تمہیں روشنی ملے گی ہدایت ملے گی راستہ ملے گا یہ راستہ دکھانے والے ستارے مرد بھی تھے عورتیں بھی تھیں بچے بھی تھے جوان بھی تھے بوڑھے بھی تھے اور ان سب نے اپنی زندگی کے اندر ایسی مثالیں چھوڑی ہیں کہ قیامت تک آنے والے اہل ایمان ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں شاندار مثالیں خوبصورت مثالیں اس دین کو پریکٹس کر کے دکھایا لوگ اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم اس دین پر نہیں چل سکتے عام لوگوں نے بچوں نے بوڑھوں نے جوانوں نے مردوں نے عورتوں نے غریبوں نے امیروں نے غلاموں نے آزادوں نے اس پر چل کے دکھا دیا جن کی پہلے کی زندگی کوئی اچھی زندگی نہ تھی لیکن انہوں نے اپنی زندگی کو بھی خوبصورت بنایا اور آنے والے لوگوں کو بھی راستہ دکھایا کہ ایسے زندگیاں بنائی جاتی ہیں زندہ ایسے رہا جاتا ہے
تو اس لحاظ سے جو ہے اس پروگرام کے اندر ہم کوشش کرتے ہیں کہ ایسے انداز آپ کے سامنے رکھے جائیں جو انداز دنیا اور آخرت کی کامیابی کا سبب بنتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی مجھے یہ پوچھنا تھا کہ اگر کوئی بیوی بچوں پر ظلم کرے اور باز نہ آئے تو کیا پڑھے؟ بچے باز نہ آئے تو نہیں, ہسبینڈ. اچھا اچھا اچھا, ہسبینڈ جو ہے وہ ظلم کرتے ہیں آپ پر, اچھا, اور وہ باز نہ آئے تو کیا جا سکتا ہے؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے, سنتے رہیے انشاءاللہ, دیکھتے رہیے انشاءاللہ عزیز. یہ ایک بہت ہی اہم ایشو ہے جس پہ تفصیل سے گفتگو کرنے کی ضرورت ہے کہ بیوی کے حقوق خاوند پر کیا ہیں اور خاوند کے حقوق بیوی پر کیا ہیں. یہ دونوں زندگی کے پہیے ہیں. یہ دونوں اگر ایک دوسرے کا خیال نہیں رکھیں گے تو زندگی چین سے بسر نہیں کر پائیں گے, کامیاب نہیں ہو پائیں گے. ان دونوں کی کامیابی ایک دوسرے کے ساتھ وابستہ ہے. نکاح سے پہلے آپ انڈیویجول تھے, ایک فرد تھے, ایک مرد اور ایک عورت اپنی اپنی زندگی بسر کر رہے تھے, لیکن نکاح کے بعد دونوں نے ایک دوسرے کو قبول کیا اپنی آزاد مرضی سے اور محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی شریعت کے مطابق انہوں نے اپنے آپ کو قبول کیا. قبول سے مراد دل سے قبول کرنا ہوتا ہے. تو دل سے قبول کرنے کے بعد پھر دل میں میل نہیں آنی چاہیے, اور اگر آئے تو اللہ سے توبہ کرنی چاہیے اور اللہ سے توفیق مانگنی چاہیے کہ اللہ, اے اللہ, ہم میاں بیوی کے اندر اطمینان پیدا فرما, ایک دوسرے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما, ایک دوسرے کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرما. تو خامدوں کے اندر جو یہ رویہ ہے جہالت کی وجہ سے کہ وہ بیویوں کو دبا کے رکھتے ہیں, بیویوں پر زیادتی کرتے ہیں, اس سے سختی کے ساتھ منع کیا گیا ہے. اس لحاظ سے جو ہے وہ بیوی کے ساتھ امن, سکون اور اطمینان کے ساتھ رہنے کا حکم دیا گیا ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں کے ساتھ رہ کر ہمارے لیے مثال چھوڑی ہے کہ بیویوں کے ساتھ کیسے زندہ رہا جاتا ہے, کیسے ان کا خیال رکھا جاتا ہے. اگر کوئی خاوند فیصلہ کر لے کہ اس نے اپنی بیوی کو خوش رکھنا ہے, اور بیوی فیصلہ کر لے کہ میں نے اپنے خاوند کو خوش رکھنا ہے, تو اس گھر کے اندر سکون آتا ہے, برکتیں آتی ہیں, رحمتیں آتی ہیں, پھر ان کے بچے کامیاب ہوتے ہیں, پھر ان کے ارد گرد کے ماحول کے اندر رحمتیں اور برکتیں آتی ہیں, پھر ان کے خاندانوں کے اندر رحمتیں اور برکتیں آتی ہیں. اس لحاظ سے بیوی پر ظلم کرنا انتہائی برا فعل ہے, اور اس فعل کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. لیکن بیوی کا بھی فرض ہے کہ وہ اپنے خاوند کا دل جیتنے کی کوشش کرے. ہو سکتا ہے کہ اس کے دل کے اندر وہ ابھی تک اپنا مقام پیدا نہ کر سکی ہو. تو یہ دونوں طرف کا معاملہ ہے. ایک آدمی کو آپ بلیم نہیں کر سکتے. یہ بہت کم ہوتا ہے کہ ایک آدمی جو ہے وہ قصوروار ٹھہرایا جائے. عام طور پہ دونوں طرف کچھ نہ کچھ باتیں ہوتی ہیں, لیکن دونوں طرف کو اسلام نے حکم دیا ہے عاشروہن بالمعروف. قرآن حکیم نے تو کہا ہے معروف طریقے سے, خوبصورت طریقے سے جو ہے وہ گھروں کے اندر رہنے کی کوشش کی جائے. ایک خاتون اپنے ماں اور باپ اور بھائی اور بہنوں کو چھوڑ کر آپ کے گھر میں آبسی ہے, تو اس کی دلجوئی کرنا, اس کا خیال رکھنا, اس کے ساتھ اچھا سلوک اور برتاؤ کرنا, یہ ہمارا دینی فرض ہے. اور دینی فرض ہونے کے ساتھ ساتھ دنیاوی طور پر انتہائی ناگزیر ہے, لازمی ہے. جن گھروں کے اندر خامد اپنی بیویوں کا احترام نہیں کرتے ہیں وہ گھر بہت جلد ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتے ہیں, اور وہ خامد بھی پھر امن اور سکون سے نہیں رہ سکتا. اس لحاظ سے جو ہے وہ دونوں کو ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے. قرآن حکیم نے اس بارے میں بڑی واضح ہدایات دی ہیں. بیوی کی حدود بھی مقرر کی ہیں, خاوند کی حدود بھی مقرر کی ہیں. میں پچھلے پروگرام کے اندر آپ کے سامنے ذکر کر رہا تھا
کہ ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیسی مثال چھوڑی ہے ہمارے سامنے، بیویوں میں سے کیسی مثال چھوڑی ہے، اور خود محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے ساتھ جس طرح زندگی گزاری ہے ایک مثالی خامد ہونے کی حیثیت سے، اور ایک مثالی بیوی حضرت خدیجۃ الکبریٰ تھیں، تو انہوں نے کس انداز سے اپنی زندگی کو گزارا ہے اس ماحول کے اندر، جس ماحول کے اندر ہر وقت خطرہ تھا، جان کا بھی، مال کا بھی، عزت کا بھی، آبرو کا بھی، ہر لحاظ سے غیر محفوظ علاقہ تھا، لیکن حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہر وقت اپنے خاوند حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا۔ تو بیوی کو چاہیے کہ خوشی اور غمی میں خاوند کا ساتھ دے، اور خاوند کو چاہیے کہ خوشی اور غمی کے اندر بیوی کے ساتھ رہے۔ جب ایک دوسرے کو قبول کر لیا ہے تو پھر بیوی اور خاوند دونوں آپس میں اس طرح زندگی گزاریں کہ ان کی زندگی خوشگوار بن جائے۔ میں نے پہلے بھی مثال دی ہے کہ میں ایک ٹیچر ہونے کی حیثیت سے آپ کو بتاتا ہوں، جب بھی کوئی کسی بچے کے بارے میں یہ بات آئی کہ یہ بچہ یا بچی جو ہے وہ اسکول کے اندر صحیح بیہیو نہیں کر رہی یا کر رہا، اور اس کو جو ہے وہ پڑھنے میں دقت ہے، یا اس کا بیہیویئر اتنا خراب ہے کہ وہ کلاس کے اندر پڑھنے کی طرف توجہ نہیں دے پاتے، تو جب بھی تحقیق کی گئی تو پتہ چلا کہ اس کے والد اور اس کی والدہ کے آپس کے تعلقات اچھے نہیں ہیں، جس کی وجہ سے اس کے ذہن کے اندر انتشار ہے، یہ کنسنٹریٹ نہیں کر سکتے، وہ بچے بیان نہیں کر سکتے بعض اوقات، لیکن جس طرح وہ چخ چخ سنتے ہیں گھروں کے اندر اپنے ماں باپ کو، جن کو وہ ایک آئیڈیل ہونے کی حیثیت سے دیکھتے ہیں، تو جب وہ دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارے آئیڈیل تو ہر وقت آپس میں لڑتے ہیں، ایک دوسرے پر طنز کرتے ہیں، ایک دوسرے کا مذاق اڑاتے ہیں، ایک دوسرے کی ہنسی اڑاتے ہیں، ایک دوسرے کا احترام نہیں کرتے ہیں، ایک دوسرے کے سامنے بھی اور عدم موجودگی میں بھی غیبتیں کرتے ہیں اور برائیاں بیان کرتے ہیں، تو بیوی یہ سمجھتے بعض اوقات کہ میں اپنی اولاد کے سامنے اس طرح کی بات کروں گی تو وہ مجھے مظلوم سمجھیں گے، میری حمایت کریں گے، اور خاوند یہ سمجھتا ہے کہ میں نے اگر اپنی بیوی کی شکایات کیں تو وہ مجھے کہیں گے کہ یہ بہت گریٹ آدمی ہے، ایسی بیوی کے ساتھ گزارا کر رہا ہے، تو وہ پوائنٹ سکورنگ جو کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا غفلت کی وجہ سے اور کم علمی کی وجہ سے ایسے کامنٹس دیتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف سامنے یا عدم موجودگی میں، تو اس میں بچوں پر برے اثرات پڑتے ہیں۔ اپنے خاندان کو تباہ کرنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ بیوی اور خاوند کے درمیان ناچاکی پیدا کر دیں، اور شیطان کا سب سے بڑا کام بھی یہی ہے کہ وہ بیوی اور خاوند کے درمیان ناچاکیاں پیدا کرتا ہے۔ تو شیطان کے شر سے بچنے کی کوشش کیجئے، قرآن حکیم کو کھولیے، اس کو پڑھیے، اور اس میں بے شمار ہدایات آپ کو ملیں گی۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام مولانا صاحب۔ جی جی، ظفر ایڈوکیٹ لندن۔ جی، کیسے خیریت سے ہیں؟ دعا فرمایا کریں۔ میں صرف اس بات کی، میں میرا یہ کوئی اعتراض نہیں ہے، جسٹ ٹو انڈرسٹ، میں اپنے سمجھنے کے لیے سوال کر رہا ہوں۔ فرمائیے فرمائیے۔ اے مولانا صاحب، یہ بسنت چشتی، قادری، نقشبندی، حالات رکیاس اور بہت سے، یہ اس طرح کی لیبل اور نشان لگانے کی کیا ضرورت ہے کہ پھر اس کا فرق یہ پڑتا ہے کہ جب کسی مجلس محفل میں جاتے ہیں تو وہ دوسرا کہا میں نقشبندی ہوں، میں قادری ہوں، وہ اپنے خواہ ایک تخصیص پیدا کرتا ہے، جب کیا مومن ہے، مسلمان ہے، کلمہ گو ہیں، ایک قرآن ہے، ایک سب بات ہے، تو اس طرح کے کہنے، لکھنا، کرنا، اور جن لوگوں نے یہ کیمپ کیا ہے، کیا جسٹیفائڈ تھے یا وہ کیا، ذرا سمجھا دیں مجھے۔ بہت اچھا سوال ہے، اس کے پیچھے جو نیت مجھے آپ کی نظر آ رہی ہے وہ بڑی خوبصورت ہے، کیا آپ نہیں چاہتے کہ مسلمانوں کے اندر کسی قسم کی تفریق ہو، کسی قسم کا امتیاز ہو، کوئی اپنے آپ کو اونچا سمجھے اور دوسروں کو اپنے سے نیچا سمجھے، کوئی اپنے آپ کو دوسروں سے الگ سمجھے، دوسروں سے مختلف سمجھے؟ یہ امتیاز جو پیدا کرنے والی کیفیات ہیں، ان کی تو جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن جہاں تک شناخت کا تعلق ہے، اگر شناخت کے لحاظ سے کوئی اپنے آپ کو پاکستانی کہتا ہے، کوئی اپنے آپ کو برطانوی کہتا ہے،
کوئی اپنے آپ کو عراقی اور کہتا ہے، ایرانی کہتا ہے، اسی طرح جو ہے وہ ملکوں کو چھوڑ کر اگر اپنے آپ کو کوئی حنفی کہتا ہے یا شافعی کہتا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن اگر وہ کریٹ کر رہی ہو ڈویژن انسانوں کے اندر، خاص طور پر مسلمانوں کے اندر، تو اس کی تو جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ تو یہ نیت پر ہے، نیت اگر ٹھیک ہو ہر کام ٹھیک ہے۔ مسجد بنانا کتنا بڑا عمل ہے کہ جنت میں گھر بنانے کے برابر ہے، لیکن ایک مسجد جس کو قرآن مجید نے خاص طور پہ بیان کیا ہے اور سورۃ توبہ کے اندر اس کا واقعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تفصیل کے ساتھ بیان کیا، اس کو مسجد زرار کہا جاتا ہے۔ بنانے والے وہ لوگ تھے جنہوں نے نبی علیہ السلام کے ہاتھ پہ اسلام قبول کیا تھا، حضور علیہ السلام کے پیچھے نمازیں پڑھتے تھے اور نبی علیہ السلام کی محفلوں میں آ کر بیٹھتے تھے اور اپنے ایمان کا اظہار کرتے تھے، لیکن کسی وجہ سے کچھ لوگوں کے ساتھ ان کی بنتی نہیں تھی، تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم اتنی دور جاتے ہیں مسجد میں اور وہاں جا کر نماز پڑھتے ہیں، کیوں نہ ہم قریب اپنی مسجد بنا لیں اور الگ اپنی نماز پڑھیں۔ تو اس کو بنانے کا اصل مقصد جو تھا وہ ڈویژن تھا، اس کے بارے میں کیا حکومات ہے میں بتاتا ہوں تھوڑی دیر کے بعد۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کی بات سن لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی یہ مولانا صاحب جو بیٹھے ہوئے ہیں ان سے بات کرنی ہے۔ جی فرمائیے۔ جی آپ بھی بول رہے ہیں؟ جی جی میں بول رہا ہوں۔ جی بات یہ ہے کہ مجھے یہ بات کہنی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی بات یہ ہے کہ مجھے رات کو جب میں سوتی ہوں تو مجھے ڈر لگتا ہے اور میں چیختی ہوں اور روتی ہوں۔ اچھا، ہاں ٹھیک، اکثر ایسا ہوتا ہے؟ جی روز ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، میں بتاتا ہوں آپ کو، ایک طریقہ بتاتا ہوں، انشاءاللہ اللہ وہ نہیں ہوگا، بفضل تعالیٰ نہیں ہوگا۔ جی ہاں بتائیے۔ میں ٹھیک ہے انشاءاللہ، بہت شکریہ، رکھ دیا آپ فون کو انشاءاللہ، اور کوئی سوال ہے تو کر لیجئے ورنہ فون رکھ دیجئے۔ بہت اچھا، تو بات میں کرتا ہوں، اس کو ذرا تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ تو میں بات کر رہا تھا کہ مسجد بنانا بہت ہی نیکی کا کام ہے، جنت میں گھر بنانے کے برابر ہے، لیکن ان لوگوں نے مسجد بنائی اس لیے کہ کچھ لوگوں کے ساتھ لگتی نہیں تھی اور اپنی الگ مسجد بنانا چاہتے تھے، مسجد بنا لی، نبی علیہ السلام کو اطلاع بھی کر دی اور کہا کہ ہم اس میں چاہتے ہیں کہ آپ تشریف لائیں اور افتتاح کریں۔ آپ ایک غزوہ پہ جا رہے تھے، حضور علیہ السلام نے وعدہ فرمایا کہ میں اس غزوہ سے واپس آ کر ضرور اس مسجد میں آ کر افتتاح کروں گا اور اس میں نماز پڑھوں گا اور اس کا باقاعدہ آغاز کرنے کا اعلان کر دوں گا۔ آپ غزوے پہ چلے گئے، واپس آئے اور ارادہ کیا وہاں جانے کا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی نازل فرما دی کہ اس مسجد کے بنانے کا مقصد تقوی نہیں ہے، خدا خوفی نہیں ہے، بلکہ یہ تفریق پیدا کرنا ہے مسلمانوں کے درمیان، چنانچہ آپ اس مسجد میں نماز نہیں پڑھیں گے، اس کا افتتاح نہیں کریں گے۔ تو آپ علیہ السلام نے اس مسجد کو جلا دینے کا حکم دے دیا، ختم کر دینے کا حکم دے دیا، تو وہ ڈیمالش کر دی گئی۔ اس لحاظ سے نیک کام بھی اگر مقصد یہ ہو کہ اس سے ڈویژن پیدا ہو تو اس سے جو ہے وہ منع کیا گیا ہے، مگر نہ صرف شناخت کی حد تک، لتعارفو جیسا قرآن حکیم کہتا ہے کہ تعارف کی حد تک جو ہے اگر کوئی نام رکھتا ہے چشتی، قادری، سہروردی تو شاید کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن اپنے آپ کو امتیازی شان دینے کے لیے اور دوسروں سے الگ ثابت کرنے کے لیے جو کیا جاتا ہے، اب لوگوں نے یونیفارم الگ بنا لیے ہیں، پگڑیوں کا رنگ الگ بنا لیا ہے، اپنے آپ کو الگ ثابت کرنے کے لیے ہم الگ ہیں، امت سے الگ ہیں، تو اس طرح کا جو اندازہ بدقسمتی سے مسجدوں کی پیشانیوں پر لکھا ہوتا ہے، یہ فلاں لوگوں کی مسجد ہے اور بتایا جاتا ہے کہ یہ اس مسلک کی ہے، مسجد نہ کسی مسلک کی ہوتی ہے، مسجد نہ کسی خاندان کی ہوتی ہے، نہ کسی علاقے کی ہوتی ہے، مسجد سارے مسلمانوں کے لیے ہوتی ہے جو سب کو اکٹھا کرنے والی ہے۔ تو اگر تو مقصد جس طرح آپ نے فون کیا ہے کہ ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہماری اللہ کے امتیازی شان نبی علیہ السلام نے اپنے لیے اختیار نہیں کی ہے، باہر سے لوگ آتے تھے پہچان نہیں پاتے تھے ان میں سے نبی کون ہے، امتی کون ہے،
تو لوگوں نے تجویز دی کہ اگر آپ چاہیں تو ہم آپ کے لیے ایک اچھا سا تخت بنا دیں یا کوئی گدی بنا دیں جس پہ آپ تشریف رکھیں یا آپ کا کوئی جو ہے وہ لباس ایسا تیار کروا دیں کہ جس سے لوگ آپ کو پہچان سکیں. اس نے فرمایا نہیں, میں تم میں سے ہوں. اور قرآن بھی یہی کہتا ہے کہ ہم نے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم, انہی میں سے ایک رسول کو مبعوث کیا, انہی کی طرح کھاتے تھے, انہی کی طرح پیتے تھے, انہی کی طرح بیٹھ جاتے تھے, انہی کی طرح ایک کام کرتے تھے. مسجد بنا رہے ہیں تو جہاں لوگ کام کر رہے ہیں وہاں نبی مصطفیٰ بھی کام کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. خندق کھود رہے ہیں تو جہاں دوسرے لوگ کھود رہے ہیں آپ بھی کھود رہے ہیں. جہاد پہ جا رہے ہیں تو جہاں دوسرے لوگ جا رہے ہیں آپ خود بھی جا رہے ہیں. بھوکے ہیں تو پھر دوسرے بھی بھوکے ہیں, خود آپ بھی بھوکے ہیں. تو لوگوں سے کوئی حالانکہ اللہ کے نبی کو امتیاز حاصل کرنے کا حق حاصل تھا کہ وہ نبی ہیں, باقی امتی ہیں, نبی کی شان بالکل اونچی ہے, لیکن انہوں نے رہن سہن کے اندر اور تعلقات کے اندر کبھی ایسا نہیں کیا. لوگوں کے گھروں میں جاتے ہیں, ان کی بیمار پرسی کرتے ہیں, ان کا کوئی فوت ہو جائے تو اس کا جنازہ پڑھتے ہیں, اس کا کوئی پریشانی ہو تو گھر میں جا کر اس پریشانی کو سنتے ہیں اور حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, گھر کے اندر بیویوں کے ساتھ جو ہے وہ کھانا پکانے میں مدد کرتے ہیں, برتن دھونے میں مدد کرتے ہیں, اپنا جوتا خود سیتے ہیں, اپنے کپڑے خود سی لیتے ہیں. تو یہ زندگی ہمیں کیا بتاتی ہے کہ امتیاز ختم کریں آپس کا. جہاں تک آپ کے مقام کا تعلق ہے وہ اللہ کے پاس ہے, ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. تو اگر تو یہ نام اس لیے رکھے جاتے ہیں کہ ہم لوگوں سے الگ تھلگ ہیں اور ہماری ایک نرالی شان ہے تو یہ غلط ہے, اور یہ غلط نام ہوں تو وہ بھی غلط ہیں, اور غلط طریقے سے اپنے آپ کو جو امتیازی شان دینے کے لیے کوئی خصوصی جگہ بنائی جاتی ہیں تو وہ بھی غلط ہے, اور اپنے آپ کو کوئی خصوصی مقام دینے کی کوشش کی جاتی ہے تو وہ بھی غلط ہے. سید القومی خادمہم, جو اونچا آدمی ہو وہ اتنا ہی زیادہ خدمت کرے قوم کی, اتنا ہی زیادہ لوگوں کی خدمت کرے اور عاجز بن کے رہے. عاجزی اللہ پسند کرتا ہے, اور امتیازی شان اپنے اندر پیدا کرنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا. تو اس لحاظ سے جو ہے آپ کے سوال کے دو رخ ہیں, ایک تو یہ ہے کہ کیا یہ نام رکھے جا سکتے ہیں. اگر تو یہ صرف نسبت کے لیے ہیں, اپنے اندر عاجزی پیدا کرنے کے لیے, اپنے اندر کسی کے ساتھ تعلق کو ظاہر کرنے کے لیے, اس کے ساتھ محبت کا اظہار کرنے کے لیے, تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم اس کو غلط کہیں. لیکن اگر مقصد یہ ہو کہ ہم نے مسلمانوں سے الگ اپنے آپ کو ثابت کرنا ہے اور ہم نے اپنی امتیازی شان برقرار رکھنی ہے, تو پھر یہ غلط ہے اور اس کا حساب کل قیامت کے دن دینا پڑے گا. ہماری بہن نے سوال کیا ہے کہ سونے میں ڈر لگتا ہے. اب اس کے لیے جو ہے وہ دو چیزیں آپ کے لیے جو ہے وہ عرض کرتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے, فزیکلی اپنے آپ کو فٹ رکھنے کی کوشش کیجئے. جب آدمی اپنے آپ کو فٹ نہیں رکھتا, اپنی صحت کا خیال نہیں رکھتا, تو اس کا جو معدہ ہے وہ خراب ہو جاتا ہے اور وہ چیزوں کو صحیح طور پر ہضم نہیں کر سکتا. بدہضمی کی وجہ سے سوتے ہی دماغ پر بوجھ پڑتا ہے, ساری گیسز جو پیٹ کی ہوتی ہیں وہ دماغ کی طرف جاتی ہیں اور وہ ستاتی ہیں اور وہ پریشان کرتی ہیں, ڈراؤنے خواب آتے ہیں اور ذہن پر بوجھ پڑتا ہے. اس لیے جو ہے فزیکلی اپنے آپ کو فٹ رکھنے کی کوشش کریں. اگر آپ روزانہ ایکسرسائز کر سکیں, کم از کم 30 منٹ روزانہ, تو یہ آپ پر اچھے اثرات ڈالیں گے. فوراً شاید فائدہ نہ ہوگا, لیکن سلولی اینڈ سٹیڈیلی آپ یہ دیکھیں گی کہ آپ کی صحت جب ٹھیک ہوگی, آپ کا ہاضمہ ٹھیک ہوگا, اور کھانے پینے کے معمول درست رکھیں. یہ اوٹ پٹانگ چیزیں جو کھانی ہیں یہ بند کر دیں, کھانا صحت مند کھائیں, اور صحت مند کھانے کے ساتھ ساتھ صحت مند عادتیں اپنے اندر پیدا کریں. سونے سے 2-3 گھنٹے پہلے کھانا کھائیں تاکہ وہ جو ہضم ہونے کا جو ہے وقت وہ پوری طرح آپ لے لیں, تاکہ اس وقت آپ کا معدہ گڑبڑ نہ. اصل چیزیں زیادہ تر معدے کی وجہ سے ہوتی ہیں, دوسری چیزیں جو ہیں وہ روحانی ہوتی ہیں. ان کی طرف بھی میں آتا ہوں, لیکن وقفے کا وقت ہو رہا ہے, وقفے کے بعد انشاءاللہ میں عرض کروں گا کہ جسمانی اور روحانی طور پر آپ کیسے اپنے آپ کو ٹھیک رکھیں کہ نہ جاگتے ہوئے آپ کو ڈر لگے,
نہ سوتے ہوئے آپ ڈریں. تو اس کے طریقے میں آپ کو بتاتا ہوں انشاءاللہ العزیز. طریقے اسلام کے اندر بڑے واضح ہیں, اسلام دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی بتاتا ہے. تو اس لحاظ سے جو ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ کیسے آپ نے اپنے آپ کو صحت مند رکھنا ہے. وقفے کی طرف بڑھتے ہیں, وقفے کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حی علی الفلاح. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے بھائیوں اور بہنوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں خدمت ہوں انشاءاللہ العزیز. اور پروگرام چل رہا ہے اس وقت حی علی الفلاح, آؤ کامیابی کی طرف. پانچ وقت اذان میں یہ آواز ہم سنتے ہیں, کامیابی کیسے حاصل کی جائیں. تو ہمارے جو کالر تھے ان کی باتیں ہو رہی تھیں کہ کس طرح جو ہے وہ ہمیں ایک دوسرے کے اندر اتحاد اور اتفاق پیدا کرنے کے لیے جو ہے وہ امتیازی ناموں سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. خواہ مخواہ جو ہے وہ ایسے نام نہ رکھیں جس سے پتہ چلے کہ آپ مسلمانوں میں جو کوئی الگ گروہ اور کوئی الگ فرقہ موجود ہیں. ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی حاضہ, اللہ نے قرآن مجید کے اندر فرما دیا کہ اس نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے. تو دینی لحاظ سے یہ نام ہمارے لیے کافی ہے کہ ہم مسلمان ہیں. اس کے بعد اپنے آپ کو مختلف ناموں سے یاد کروا کے یہ بتانا کہ ہم کوئی الگ فرقہ ہیں, کوئی الگ مکتب فکر ہیں, تو یہ درست طریقہ نہیں ہے. اس کو اسلام نے پسند نہیں کیا ہے, اس سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. جہاں تک ہماری بہن کا سوال تھا کہ سوتے پہ ڈر لگتا ہے, تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو جو ہے وہ فزیکلی فٹ رکھنے کی کوشش کریں. کھانے کے لحاظ سے اپنے کھانے کا خاص طور پہ خیال رکھیں, کون سی چیزیں آپ کو ہضم ہو رہی ہیں, کون سی چیزیں آپ کو ہضم نہیں ہوتی ہیں. کھانا جو ہے وہ انسان کی زندگی پر, جسمانی اور روحانی دونوں زندگیوں پر بہت اثر ڈالتا ہے. اس لحاظ سے جو ہے وہ اپنا حلال کھانا ہو, صحت مند کھانا ہو, اور سونے سے پہلے کھایا جائے تاکہ سوتے وقت جو ہے وہ آپ کا ہاضمے پر, آپ کے معدے پر کوئی زیادہ دباؤ نہ ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ ہے کہ آپ روحانی طور پر اپنے آپ کو درست رکھنے کی کوشش کریں. اس کے لیے نبی علیہ السلام نے یہ طریقہ بتایا ہے کہ رات کو سونے سے پہلے آپ وضو کر لیں, وضو کر کے سوئیں. وضو کر کے سونے کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ آپ پیٹ کے بل نہ سوئیں, معدے پر وزن نہ ہو جب آپ سو رہے ہوں, بلکہ دائیں پہلو پر سونے کی کوشش کریں. اور دائیں پہلو پر سونے سے پہلے بستر کو جھاڑ لیں اور اذکار پڑھیں. بہت سے اذکار نبی علیہ السلام سے ثابت ہیں. اللہ بسمک اموت وحیا, اے اللہ میں سونے جا رہا ہوں, جا رہی ہوں, یہ اپنے آپ کو آدھی موت کے حوالے کر رہی ہوں یا کر رہا ہوں. اور اس کے بعد جگانا بھی تیرے اختیار کے اندر ہے, تو نیند دینا بھی تیرے اختیار کے اندر ہے, بیدار کرنا بھی تیرے اختیار کے اندر ہے. اور پھر جو ہے وہ آیت الکرسی پڑھی جائے. آیت الکرسی کے ساتھ ساتھ تعوذ پڑھا جائے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا ذکر کیا جائے. اسی طرح جو ہے وہ آخری تین صورتیں قل ہو اللہ احد, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس پڑھا جائے. تو یہ ذکر اذکار کرتے ہوئے سونے کی طرف جائیں. اور دن کے وقت جو ہے وہ اگر بہت ہی تھکے ہوئے ہوں یا بیمار ہوں تو سوئیں, ورنہ کم سونے کی کوشش کریں تاکہ رات کو آپ کی نیند جو ہے وہ تسلی بخش ہو. جو دن کو تھوڑا سا آرام کر لیتے ہیں پھر رات کو ان کو نیند نہیں آتی, اور اگر آتی ہے تو اس کے اندر جو ہے وہ ڈرونے خواب وغیرہ دیکھتے ہیں. تو اس لحاظ سے جو ہے وہ اپنی نیند سے بھرپور فائدہ نہیں اٹھاتے. نیند کو اللہ تبارک و تعالی نے سکون کا ذریعہ بنایا ہے, اور سکون حاصل کرنے کے ضروری ہے کہ آپ کا بستر صاف اور پاک ہو اور آپ وضو کر کے جائیں, اور وضو کرنے کے بعد جو ہے وہ سونے کی کوشش کریں. تو اس لحاظ سے آپ کو ڈراؤنے خواب نہیں آئیں گے. شیطان جو ہے وہ خوابوں کے ذریعے سے آپ کو ڈرانے کی کوشش نہیں کرے گا. قرآن مجید کے اندر جو روحانی برکتیں ہیں وہ آپ کو حاصل ہوں گی. تو اس لحاظ سے جو ہے وہ سوتے وقت جو ہے وہ اپنے فزیکلی بھی اور اسپرچولی بھی اپنے آپ کو بہتر انداز میں کرنے کے بعد سونے کی طرف جائیں گے, تو انشاءاللہ العزیز آپ کے گھر کے اندر جو ہے وہ سکون کی نیند آئے گی. اسی طرح اگر آپ کے گھر کے اندر خواب روم کے اندر
اگر کوئی چیزیں ایسی ہیں خاص طور پہ فوٹوز ہیں تو وہ فوٹو بھی بے برکتی کا سبب بنتے ہیں، ان کو ہٹا دیجئے، تصویریں ہٹا دیجئے، اور کمرہ جو ہے اس جس وقت آپ سو رہے ہوں تو اس کو جو ہے وہ ہوادار رکھیے، ایسا نہ ہو کہ اس میں تازہ ہوا کی آمد و رفت نہ ہو، اگر ممکن ہو تو تھوڑی سی ونڈو کو اور کھڑکی کو کھلا رکھیں تاکہ تازہ ہوا آتی رہے اور گندی ہوا جو ہے وہ آپ کے دل اور دماغ اور معدے پر برے اثرات نہ ڈالے۔ تو یہ چند چیزیں ہیں جن کو آپ اختیار کر کے جو ہے وہ آپ اپنے ان ڈراؤنے خوابوں پر قابو پا سکتی ہیں۔ یہ نفسیاتی چیزیں بھی ہوتی ہیں، نفسیاتی طور پر جو ہے وہ اپنے آپ کو خوش رکھنے کی کوشش کریں، لوگوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنے کی کوشش کریں، معاشرتی طور پر اپنے فرائض ادا کرنے کی کوشش کریں، اور اپنے ذہن پر زیادہ دباؤ نہ ڈالیں، ذہن پر زیادہ سوچ بچار کر کے خامخواہ اس کو پریشان کرنے کی کوشش نہ کریں۔ یہ زندگی اللہ کی ایک نعمت ہے اور یہ نعمت جو ہے اس کی قدر کریں، اور اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو خصوصی طور پر پیدا کیا، ہر انسان کو خصوصی طور پر پیدا کیا ہے، اور اس خصوصیت کو پہچانیں اور اللہ کا شکر ادا کریں، اندر سے خوش رہنے کی کوشش کریں۔ دن بھر جو آپ کریں گے رات بھر آپ اس کو انجوائے کریں گے اگر آپ نے دین کے مطابق اور شریعت کے مطابق اپنی زندگی کو گزارا ہے تو رات آپ کی سکون سے گزرے گی، کبھی ڈراؤنے خواب نہیں آئیں گے۔ اگر آ جائیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اٹھیں اور اٹھ کر اپنی بائیں طرف منہ کر کے، جس طرح آدمی تھوکتا ہے، تھوکے نہیں لیکن جس طرح آدمی تھوکتا ہے تھو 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 اس طرح کر دیں 3 مرتبہ، اور 3 مرتبہ تعوذ پڑھیں۔ تعوذ کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کو، اور پھر بسم اللہ پڑھ کے، دعائیں پڑھ کے، اذکار کر کے، دائیں پہلو پر لیٹ کر، اور ممکن ہو تو قبلہ کی طرف رخ ہو تو وہ بہت ہی اچھا ہے، رخ کر کے سو جائیں، اور کچھ دنوں کے بعد آپ اپنے ڈرانے خوابوں پر قابو پا لیں گے۔ لیکن اس کے لیے آپ کو خود محنت کرنا پڑے گی، اور اس کے لیے جو ہے وہ برکتیں حاصل کرنے کے لیے اپنے گھر کو، اپنے کمرے کو پاک اور صاف رکھیں، اور نماز کی پابندی کریں، اور قرآن کی تلاوت کریں اس گھر کے اندر۔ جس گھر کے اندر قرآن کی تلاوت نہیں کی جاتی اور نماز نہیں پڑھی جاتی، اس گھر کے اندر شیطان کے حملے ہوتے ہیں۔ اسی لیے نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ فرض نماز جو ہے مردوں کے لیے مسجد میں پڑھنا ضروری ہے، اور نفل اور سنتیں جو ہیں وہ گھر کے اندر پڑھی جائیں تو گھر کے اندر برکتیں پیدا ہوں گی۔ اگر اس گھر کے اندر جو ہے وہ کارپیٹ گندا ہے یا پردے صاف نہیں ہیں تو ان کو صاف کیجئے، اور صفائی آدھا ایمان بھی ہے، صفائی برکتیں بھی لاتی ہے، رحمتیں بھی لاتی ہے۔ گندگی سے جو ہے وہ شیطان، گندگی پر شیطان آتے ہیں زیادہ تر، وہ گندی جگہ پہ رہنے کو زیادہ پسند کرتے ہیں۔ ٹوائلٹ کو اسی لیے جو ہے صاف کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ٹوائلٹ میں داخل ہوتے وقت کہا گیا ہے کہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، شیطانوں سے پناہ مانگی گئی ہے۔ تو گھر کو اگر آپ صاف ستھرا رکھیں گے، گھر کے اندر اگر آپ سکون کا ماحول رکھیں گے، اپنی زندگی کے اندر آپ سکون کا ماحول رکھیں گے، اور خدا کو یاد کرنے کی کوشش کریں گے، اور جن کے حقوق ہیں ان کو ادا کرنے کی کوشش کریں گے، تو آپ کا دل سکون پر ہوگا، آپ کا دماغ سکون پر ہوگا۔ پھر رات کو، دن کے وقت اپنے آپ کو تھکا دیجئے، بہت محنت کیجئے۔ نبی علیہ السلام بہت محنتی تھے، اور آپ کے صحابہ کرام بہت محنتی تھے، اور محنت کیجئے، تھکا دیجئے اپنے آپ کو۔ دن کے وقت کوشش کیجئے کہ آرام نہ کیا جائے، دن کو اللہ نے کام کے لیے بنایا ہے، رات کو اللہ نے آرام کے لیے بنایا ہے۔ ہاں اگر لمبے دن ہوں بہت زیادہ اور سخت گرمی ہو تو آپ کو قیلولہ کرنے کا حکم، اجازت ہے شریعت کے اندر، لیکن سرد ملکوں کے اندر تو اس طرح کی کیفیت نہیں ہوتی ہے۔ سرد ملکوں کے اندر دن بھر اپنے آپ کو تھکا دیجئے تاکہ آپ تھک ٹوٹ کر جب آپ بستر پر جائیں تو آپ کو سکون اور اطمینان کی نیند آئے۔ تو جو لوگ آرام طلب ہوتے ہیں اور کھانے پینے میں پرہیز نہیں کرتے ہیں اور اپنے لباس اور اپنے گھر بار کو صاف ستھرا نہیں رکھتے ہیں تو ان کے اندر یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ شیطنت کا اگر حملہ ہو تو اس کے لیے آپ آخری 3 کل جو ہیں وہ خاص طور پہ پڑھ کے جو ہے وہ اپنے آپ پہ پھونک ماریے،
اور سو جائیے. اللہ تبارک و آیت الکرسی لازم پڑھیے, شیطان سے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ محفوظ فرما دے گا. تعوذ پڑھیے جتنی بار پڑھ سکتے ہیں, تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو ایسے خواب نہیں آئیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سکون کی زندگی بھی عطا فرمائے اور سکون کی نیند بھی عطا فرمائے, لیکن سکون اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. نماز کے بعد یہ دعا پڑھا کریں, اللہم انت السلام, اے اللہ سلامتی اور سکون تیری طرف سے ہے. وَمِنْكَ السَّلَامُ, اور یہ سارا اے اللہ تو ہی سلامتی والا ہے اور سلامتی تیری طرف سے ہے. تبارک تیا ذل جلال والاکرام, برکت والا ہے اللہ تیرا نام, تو جلال والا ہے اور تو اکرام والا ہے. اللہ کا ذکر کرنے سے انشاءاللہ آپ کو سکون بھی ملے گا اور شیطان بھی دفع ہوگا اور وہ آپ کے قریب نہیں پھٹکے گا. مسلمان کے قریب وہ پھٹک نہیں سکتا اگر مسلمان صحیح معنوں میں اپنی زندگی کو اسلام کے مطابق گزارنے کی کوشش کرے. لیکن حملہ تو وہ کرتا ہے, حملے وہ کرتا رہے گا. یہ چور ہے ایمان کا, یہ چور ہے سکون کا, اور یہ لوٹنا چاہتا ہے سکون اور اطمینان انسانوں کے اندر سے, اور ان کو پریشان رکھنا چاہتا ہے تاکہ وہ اپنے رب کی طرف خوشی خوشی نہ آ سکیں. تو اس کی پریشانی سے بچنے کے لیے تعوذات پڑھیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو ہے وہ مانگیں کہ اللہ تو ہی میری ہی حفاظت فرما, تو انشاءاللہ زندگی اور نیند دونوں جو ہیں وہ انشاءاللہ عزیز اچھے انداز سے گزارنے کے لیے اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کی سنت پر عمل کرنے کی کوشش کیجیے. تو خواتین حضرات, بات ہو رہی تھی حضرت خدیجہ الکبریٰ کی, ام المومنین, ہم سب کی ماں, محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی بیوی, اور سیدہ طاہرہ, جن کو غیر مسلم بھی کہتے تھے کہ یہ طاہرہ ہے, یہ پاک ہے یہ, اور ان کو خدیجہ الکبریٰ جو کہا جاتا تھا کہ یہ عظیم عورت ہے, ان کا تذکرہ ہو رہا تھا پچھلے پروگرام کے اندر بھی اور آج کے پروگرام کے اندر بھی. یہ سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والی خاتون ہیں, سب سے پہلے کسی شخص نے اسلام قبول کیا ہے تو حضرت خدیجہ الکبریٰ ہیں, آپ کی بیوی ہیں. اور آپ نے جب آ کر غار حرا سے واپس آ کر آپ کو بتایا, بلکہ بتایا بھی کس انداز سے, قرآن مجید کی دو صورتیں ہیں سورہ مزمل اور سورہ مدثر, ان کے ابتدائی آیتوں کے اندر خاص طور پر اس واقعہ کا ذکر کیا گیا ہے کہ کیسے آپ پر گھبراہٹ تھاری تھی, پریشانی تھی کہ مجھ پر کتنا بوجھ ڈال دیا گیا ہے. ابھی آپ اپنے آپ کو اس طرح نہیں سمجھتے تھے کہ وہ اس سارے بوجھ کو اٹھا سکیں گے اور اس عظیم فریضے کو ادا کر سکیں گے. تو اس دوران آپ سخت پریشانی کی حالت میں آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں زمیلونی زمیلونی دثیرونی دثیرونی, مجھے کمبل اڑھا دو, مجھ پر چادر ڈال دو, مجھ پر کوئی کپڑا ڈال دو, میں اپنے اندر کوئی غیر مری طور پر ایسا محسوس کر رہا ہوں کہ جیسے مجھ پر بوجھ ہے میرے ذہن پر اور مجھے آرام کی ضرورت ہے. تو آپ نے آپ کو کمبل دیا, آپ کا خیال رکھا. جب آپ تھوڑے سے آرام کرنے کے بعد تھوڑی سی طبیعت سنبھلی تو آپ نے بتایا کہ میرے ساتھ آج یہ واقعہ پیش آیا ہے اور مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے. تو اس وقت حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا پہلی خاتون تھیں جنہوں نے آپ کو تسلی دی اور آپ کا حوصلہ بڑھایا اور کہا کہ اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا, اور اس کے لیے پھر بتایا کیوں ضائع نہیں کرے گا. اور جو کچھ آپ کے اندر آپ کی سیرت کے اندر دیکھا تھا اس کو ایک ایک کر کے بیان کیا. ان میں سے چند باتیں یہ تھیں کہ آپ کبھی جھوٹ نہیں بولتے ہیں اور اللہ سچوں کو کبھی ضائع نہیں کرتا, سچوں کا ہمیشہ اللہ تبارک و تعالی ساتھ دیتا ہے اور وہ ان کے مقام کو بلند کرتا ہے. آپ نے ہمیشہ سچ بولا, آپ کو اللہ کبھی ضائع نہیں کرے گا. آپ رشتوں کو ملانے والے ہیں, آپ کو اللہ ضائع نہیں کرے گا. آپ غریبوں کی دیکھ بھال کرنے والے ہیں, بے نواؤں کی نوا کو سننے والے ہیں, آپ کو اللہ کبھی ضائع نہیں کرے گا. آپ بیواؤں کی بات کو سنتے ہیں, آپ یتیموں کی دیکھ بھال کرتے ہیں, آپ کو اللہ کبھی ضائع نہیں کرے گا. تو یہ ہے حضرت خدیجہ الکبریٰ, جنہوں نے سب سے پہلے آپ پر ایمان کا اعلان بھی کیا
اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو تسلی بھی دی، اور اس کے بعد پھر اپنے ایک چچا زاد بھائی کے پاس لے کے گئیں جو بہت بوڑھے تھے اس وقت، لیکن جتنی بھی الہامی کتابیں تھیں ان کے بہت بڑے عالم تھے، ورقہ بن نوفل، ان کے پاس لے کے گئیں۔ باقی واقعہ بیان کرتے ہیں، ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی علامہ صاحب کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہیں؟ آپ سنائیے۔ جی اللہ کا شکر آپ سنائیں سے ٹھیک ہے الحمد للہ۔ کون صاحب ہیں؟ جی آصف بول رہا ہوں لندن سے۔ آصف بھائی کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ جی شکر ہے۔ میں ایک دو باتیں کہنا چاہتا ہوں اگر آپ اجازت دیں۔ کہیے کہیے انشاءاللہ، کھل کے کہیے، جتنی چاہے کہیے۔ میں آج کھل کے کہوں گا۔ جی ٹھیک ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تمہارے میں کوئی بھی مسئلہ ہو، مسائل ہو، تو آپس میں مشورہ کیا کرو۔ جی مشورے میں خیر ہوتی ہے۔ بالکل صحیح ہے۔ تو مشورے میں اکثریت پہ بات کرو، اکثریت پہ فیصلہ کرو۔ بالکل صحیح ہے۔ میں نے پہلے بھی آپ کو یہ سنائی تھی، مجھے دینا چاہتا ہوں پیغام پاکستان والوں کو، کہ پہلے جج صاحب نے فیصلہ، پانچ جج نے فیصلہ کیا تھا، دو نے کہا تھا کہ وزیر اعظم نااہل ہیں اور تین نے کہا نااہل نہیں ہے۔ یہ نبی پاک کا فیصلہ، یہ پہلے انہوں نے دے دیا تھا۔ تو اس کے بعد ابھی کوئی گنجائش نہیں رہتی، جب ایک فیصلہ دے دیا انہوں نے تو یہ تو اس کے بعد مطلب ہے، دیکھنا اگر کسی نے نبی پاک کی بات نہ مانی تو قرآن کہتا ہے کہ اگر کسی نے نبی پاک کی بات مان بھی لی اور اس کے دل پہ بوجھ تھا، قرآن کہتا ہے اس میں ایمان نہیں ہے۔ کتنی یہ سخت بات ہے۔ اور میرے خیال میں وزیر اعظم نواز شریف نا اہل نہیں ہے۔ ٹھیک جی، اگر جو کہے گا وہ منافق، نہیں کہنا چاہیے ایسی بات۔ جب پہلے تین جج نے فیصلہ دے دیا کہ نا اہل نہیں ہے، بہ بات ہوگی اکثریت پہ، تو پھر ایسے بار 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 کیوں یہ کہتے ہیں ایسے لوگ؟ انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ ان کو شرم آنی چاہیے، ایسی بات نہ کریں، بس منہ کو بند کرنا چاہیے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ ٹھیک ٹھیک، اور کوئی بات؟ اور کوئی بات تو نہیں ہے؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ کا۔ آپ نے اپنی رائے دی، آپ سیاسی طور پر جو ہیں وہ ماشاءاللہ ایکٹیو ہیں اور پاکستان کے حالات پر نظر رکھتے ہیں۔ یہ ایک اچھی بات ہے کہ ہم جس ملک سے آئے ہیں اس ملک کے بارے میں ہم فکر مند رہتے ہیں، اس ملک کے بارے میں ہم سوچتے ہیں اور اس ملک کے بارے میں ہمیں فکر بھی رہتی ہے۔ تو اس لحاظ سے آپ کا جو ہے وہ تجزیہ ہے، آپ کا اپنا خیال ہے، اور آپ کے مخالف خیالات بھی لوگوں کے موجود ہیں، تو ہونا یہ چاہیے کہ ہمیں اپنے خیالات کو اس انداز سے بیان کرنا چاہیے کہ جس انداز سے ہمارے اندر زیادہ ڈویژن پیدا نہ ہو، ہمارے اندر زیادہ تفرقہ پیدا نہ ہو، دشمنیاں پیدا نہ ہو۔ رائے کا اختلاف ہو لیکن اس سے دشمنیاں پیدا نہ ہو۔ بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ دینی مسائل میں ہم اتنے دور چلے جاتے ہیں کہ ایک دوسرے کے دشمن بن جاتے ہیں اور ایک دوسرے سے نفرت شروع کر دیتے ہیں، اور سیاسی مسائل میں بھی ایسے الجھ جاتے ہیں کہ ایک دوسرے سے نفرتیں شروع کر دیتے ہیں۔ سیاست کے اندر آپ اپنی رائے کا اظہار کریں اور دوسرے کی رائے کو سنیں، تو اس لحاظ سے جو ہے وہ سیاست اس حد تک تو جائز ہے اور رہنی چاہیے اور اس پر خیال بھی رکھنا چاہیے، لیکن اس سے آگے بڑھ کر ایک دوسرے کے خلاف بھی اپنا نفرتیں، اور پاکستان کے حالات جو ہیں بدقسمتی سے آپ یہ دیکھیں کہ بڑے بڑے لیڈر جو ہیں ان کی زبان، ان کا انداز بتاتا ہے کہ ان کے اندر کوئی تہذیب نام کی چیز نہیں ہے، کوئی تمدن نہیں ہے، کوئی تمیز نہیں ہے، کوئی اخلاق نہیں ہے، کوئی بات کرنے کے انداز نہیں ہے، نام لے لے کر ایک دوسرے کی عزت اچھالنے کی کوشش کرتے ہیں، پگڑی اچھالنے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ انداز ٹھیک نہیں ہے۔ اختلاف کریں آپ جائز حد کے اندر رہ کر، جس نے غلط کیا اس کو چیلنج کریں اور وہ چیلنج میں اپنا جواب دیں، لیکن وہ چیلنج جب کریں تو پھر اس طرح کریں کہ جو بھی غلط ہے سب کو پکڑا جائے۔ صرف یہ نہیں ہے کہ ایک آدمی کو جو ہے وہ پکڑ کر لٹکا دیا جائے اور دوسرے آدمی وہی کرتوت کرتا ہے تو اس کے نعرے لگائے جائیں، یہ درست نہیں ہے۔ جس نے بھی غلطی کی ہے اس کو سزا ملنی چاہیے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے سیاستدانوں کی اکثریت، یہ کورٹ نے خود کہا تھا، ججوں نے خود کہا تھا کہ ہمارے ملک کے اندر جو ہیں وہ صادق اور امین، پھر پوری اسمبلی کو ختم کرنا پڑے گا۔ تو یہ اگر لٹیرے قسم کے لوگ آئیں گے، مفاد پرست قسم کے لوگ آئیں گے اسمبلیوں کے اندر اور وہ ہماری قیادت کریں گے، تو اس ملک کے اندر پہلے ہی بے پناہ بے برکتی ہے، نحوست ہے، آدھا ملک ہم کھو چکے ہیں، آدھے میں ہر وقت خطرے رہتے ہیں۔ تو اس کے اندر جب تک پاکیزہ خیالات کے لوگ اور ایسے لوگ جو محب وطن ہوں، محب اسلام ہوں، دیندار ہوں، عمل والے ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا کردار ہو،
وہ لوگ جب تک نہیں آئیں گے جنہوں نے سیاست کو ایک تجارت بنا رکھا ہے اور سیاست میں ہر قسم کی گالی کو وہ جائز سمجھتے ہیں، ان لوگوں کی نحوستیں ہم 70 سال سے دیکھ رہے ہیں دونوں طرف، بلکہ ہر طرف ہمیں بدقسمتی سے اللہ ماشاءاللہ کوئی اگر بچے ہوئے ہوں تو وہ تھوڑے ہیں اور وہ ہوں گے اور ہیں، جب تک جو ہے وہ کچھ بھی تھوڑے سے لوگ موجود ہیں ان خطوں کو اللہ مکمل طور پر تباہ اور برباد نہیں کرتا، اللہ انہی خطوں کو برباد کرتا ہے جن کی اکثریت، واضح اکثریت بالکل ہی جو ہے وہ دین سے ہٹ چکی ہو اور اخلاق سے ہٹ چکی ہو، ظلم سے بھر چکی ہو۔ تو اس لحاظ سے آصف بھائی، آپ کا تجزیہ جو ہے وہ آپ کا ذاتی حق ہے، آپ کو حق پہنچتا ہے اور اس کے مخالف رائے رکھنے والوں کو بھی حق پہنچتا ہے، لیکن رائے کا تبادلہ ایسا ہو کہ جس میں آپس میں ایک ہی ملک میں رہنے والوں کے درمیان بہت دوریاں پیدا نہ ہوں، بہت زیادہ نفرتیں پیدا نہ ہوں۔ تو اختلاف کے اندر اور افتراق کے اندر فرق ہے، اختلاف یہ ہے کہ آپ کی رائے مختلف ہے اور افتراق یہ ہے کہ آپ نے فرقہ بنا لیا ہے، بالکل ایک دوسرے کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ تو ہونا یہ چاہیے کہ جو جائز کام جو بھی کرتا ہو اس کو اس کی جو ہے وہ تعریف کرنی چاہیے، اور غلط کام جو بھی کرتا ہو اس کی بےخونی کرنی چاہیے، اس کی مذمت کرنی چاہیے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ چونکہ میں اس پارٹی کے ساتھ ہوں اب اس پارٹی کی ہر بات اچھی ہے، اور میں دوسری پارٹی کے ساتھ ہوں تو اب اس دوسری پارٹی کی ہر بات اچھی اور پہلے کی غلط ہے۔ تو اس طرح کا رجحان جو پاکستان کے اندر پیدا ہو گیا ہے، یہ تو بالکل چھوٹے چھوٹے بچے جس طرح لڑتے ہیں اس طرح کی لڑائیاں ان کی ہو رہی ہیں، ان کے اندر کوئی سمجھداری، کوئی فہم، کوئی بردباری، کوئی تعمل، کوئی سلیقہ، کوئی تہذیب وہ نظر نہیں آتی ہے۔ بڑے بڑوں میں زبان اتنی غلط استعمال کرتے ہیں جلسوں کے اندر، پبلک کے اندر، اور وہ لیڈر بھی بنے ہوئے ہیں لوگوں کے، اللہ معاف کرے۔ تو اس لحاظ سے جو ہے وہ ہمیں محتاط رہنے کی کوشش کرنی چاہیے، اختلاف اپنا پیش کریں، جس نے غلط کام کیا اس کو چیلنج بھی کریں، اس کی غلطی کو نمایاں بھی کریں، لیکن ایک حد کے اندر رہ کر۔ ایک فرقے کی مستقل مخالفت جو ہے، ہاں وہ اچھا کام کرے یا برا کام کرے، ہم نے اس کی مخالفت کرنی ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اور ایک فرقے کی ہر حالت میں جو ہے وہ حمایت، ہاں وہ ٹھیک کرے غلط کرے، وہ ٹھیک نہیں ہے۔ غلط کو غلط کہیں، تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، اچھے کاموں میں لوگوں کی حمایت کریں اور برے کاموں میں لوگوں سے نفرت کا اظہار کریں۔ تو یہ ہمارا رویہ ہونا چاہیے۔ عصبیت اسی کو کہتے ہیں کہ میری پارٹی جو کچھ کر رہی ہے بلکہ وہ ٹھیک کر رہی ہے، اور اس کے اچھی کاموں کو بھی اور برے کاموں کو بھی میں جو ہے وہ اچھے ہی سمجھوں گا، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ جی، ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی مولانا، آپ کیسے ہیں؟ آپ کیسے ہیں؟ خیریت سے الحمدللہ، میں ٹھیک ہوں۔ آپ کیسے ہیں گرامی؟ دعائیں آپ لوگ، آپ بھائیوں کو چاہیے۔ بس میرا ایک دو سوال ہے کہ پہلے تو فرقے تھے، لڑ رہے تھے، ہم فرقوں میں بٹے ہوئے تھے، صحیح ہے۔ ابھی جو ہے پارٹیاں، آپ نے اپنے پارٹیوں کو جو، جی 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 جی، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ختم ہوگی بات آپ کی۔ تو یہ بات آپ کی بالکل درست ہے، لائن ڈراپ ہو گئی کسی وجہ سے۔ تو یہ بالکل ٹھیک ہے کہ آپ نہ دینی طور پر اپنے آپ کو تقسیم کریں اور نہ سیاسی طور پر اپنے آپ کو تقسیم کریں۔ ہماری تو تقسیمیں اتنی زیادہ ہیں، بدقسمتی یہ ہے کہ صوبوں کے نام پہ تقسیمیں ہیں، یہ سندھی ہے، یہ بلوچی ہے، یہ پٹھان ہے، یہ پنجابی ہے، پھر اس کے بعد برادریوں میں تقسیمیں ہیں، یہ راجے ہیں، یہ چودھری ہیں، یہ فلاں ہیں، یہ فلاں ہیں، اور تقسیموں میں اتنی نفرت ہے کہ ایک دوسرے کے اندر، ایک دوسرے کے ساتھ شادیاں نہیں کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ مل کر بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ پھر دینی طور پر بھی نفرتیں ہیں، یہ دیوبندی ہے، یہ بریلوی ہے، یہ الحدیث ہے، اور پھر سیاسی طور پہ یہ مسلم لیگ ہے، یہ پی ٹی آئی ہے، یہ فلاں ہیں، یہ فلاں ہیں۔ تو اگر تو یہ کچھ کام کرنے کے لیے ہوتے تو ہم برداشت کر لیتے، لیکن اگر نفرتیں پھیلانے کے لیے ہیں تو نفرتوں کا انداز ہم نے دیکھ لیا کہ ہم نے آدھا پاکستان گنوا دیا، اور باقی پاکستان بھی جو ہے وہ اللہ اس کی حفاظت فرمائے، اس وقت کوئی زیادہ اچھے حالات نہیں ہیں۔ تو میں اپنے سامعین سے اور سننے والوں سے اور دیکھنے والوں سے یہ گزارش کروں گا کہ آراء کا اختلاف بے شک رکھیں، لیکن اسے نفرت کی حد تک نہ لے جائیں، اور ایک دوسرے کے خلاف جو ہے اس حد تک نہ جائیں، نہ دینی طور پر مسجدوں کے اندر اور مکتب فکر کے اندر، نہ سیاسی طور پر اور نہ معاشرتی طور پر ہمیں اتنی تقسیم اپنے اندر پیدا کرنی چاہیے۔ جڑنے کی کوشش کریں، ایک دوسرے کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں، اور اصلاح نفرتوں سے نہیں ہوتی،
اصلاح محنت سے ہوتی ہے، درد مندی پیدا کریں، حکمت پیدا کریں تو تب ہوگی. لیکن جب آپ دیکھیں کہ لڑائیاں ہو رہی ہیں دین کے نام پہ بھی، سیاست کے نام پہ بھی، برادریوں کے نام پہ بھی، تو اللہ کی رحمتیں نہیں آئیں گی. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھ عطا فرمائے، ہمیں فہم عطا فرمائے، ہمیں بردباری عطا فرمائے، ہمیں حکمت عطا فرمائے، اور اپنے معاملات کو اچھے طریقے سے حل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کہنے کو ہم مسلمان ہیں لیکن ہمارے سامنے غیر مسلم ممالک اپنے معاملات کو اچھی طرح حل کرتے ہیں لیکن ہم نہیں کر پاتے. اللہ اس ملک پہ رحم کرے، ہم پہ رحم کرے، اور ہمیں دنیا کے لیے اچھا بننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آج کے پروگرام کو کامیاب فرمائے، قبول فرمائے. آپ سب کے سے درخواست ہے کہ دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.